شبیر میں. لطف کی بات یہ مداحی شبیر میں ہے, عظمت فن کی طرح خلد بھی جاگیر میں ہے. سبحان اللہ, عظمت فن کی طرح خلد بھی جاگیر میں ہے. ان کی تعریف میں توریت, زبور اور انجیل, ان کی تعریف میں توریت, زبور اور انجیل, ان کو قدرت نے جو بخشا ہے وہ تحریر میں ہے. سبحان اللہ, ان کو قدرت نے جو بخشا ہے وہ تحریر میں ہے. تذکرہ کس کا سناتی ہے زبان قرآن, تذکرہ کس کا سناتی ہے زبان قرآن, اس کی صورت ہے جو آئینہ تفسیر میں ہے, اس کی صورت ہے جو آئینہ تفسیر میں ہے. کس کے سجدے سے نمازوں کو ملا استحکام, کس کے سجدے سے نمازوں کو ملا استحکام, کون ہے جس کا لہو دین کی تعمیر میں ہے, کون ہے جس کا لہو دین کی تعمیر میں ہے. اور بڑھ گیا صبر ابراہیم سے صبر شبیر, بڑھ گیا صبر ابراہیم سے صبر شبیر, وہ صلہ خواب میں کب تھا کہ جو تعبیر میں ہے. سبحان اللہ, وہ صلہ خواب میں کب تھا کہ جو تعبیر میں ہے. اور ام کلثوم ہو, زینب ہو, حسن ہو کہ حسین, ام کلثوم ہو, زینب ہو, حسن ہو کہ حسین, عظمت کون و مکان فاطمہ کے شیر میں, عظمت کون و مکان فاطمہ کے شیر میں ہے. اور اس گھرانے کی شرافت پہ دلیل محکم, اس گھرانے کی شرافت پہ دلیل محکم, سورہ دہر میں ہے آیا شرافت پہ دلیل محکم, اس گھرانے کی شرافت پہ دلیل محکم, سورہ دہر میں ہے آیا تطہیر میں ہے. اور جس نے قربانی شبیر کو بخشی ہے بقا, جس نے قربانی شبیر کو بخشی ہے بقا, راز وہ زینب و کلثوم کی تشہیر میں ہے, راز وہ زینب و کلثوم کی تشہیر میں ہے. کس طرح چھوڑ گیا ہے مجھے تنہا اکبر, کس طرح چھوڑ گیا ہے مجھے تنہا اکبر, وہ تو کہتا تھا مجھے جا میری ہمشیر میں ہے, وہ تو کہتا تھا مجھے جا میری ہمشیر میں ہے. کوئی نصرت کو پکارے یہ رہے جھولے میں, کوئی نصرت کو پکارے یہ رہے جھولے میں, جذبہ مرتضوی اسکر بشیر میں, جذبہ مرتضوی اسکر بشیر میں ہے. اور راستہ شام غریباں سے شب زندہ تک, راستہ شام غریباں سے شب زندہ تک, طول رکھتا ہے مگر حلقہ زنجیر میں ہے, طول رکھتا ہے مگر حلقہ زنجیر میں ہے. اور مطمئن ہوں میں درے آل نبی پہ خاکی, مطمئن ہوں میں درے آل نبی پہ خاکی, ان کے قبضے میں ہے وہ جو میری تقدیر میں ہے, ان کے قبضے میں ہے وہ جو میری تقدیر میں ہے. لطف کی بات یہ مداحی شبیر میں ہے, عظمت فن کی طرح خلد بھی جاگیر میں.